अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम दूसरा चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं कुल्लियात अदविया का, जिसके अंदर दवा, गिज़ा और जुल्फ़स्सा इसके बारे में हम पढ़ाई करेंगे कि ये क्या चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ है दवा, ड्रग। तो दवा की तारीफ को समझने के लिए इसके लग़वी और इस्तिलाही मफ़हूम को समझना होगा। उर्दू लैंग्वेज के अंदर किसी भी लफ्ज के दो मतलब रहते हैं, एक लघवी मानी और एक इस्तिलाही मानी। तो वही समझते हैं लघवी मानी। लघवी मफहूम क्या है दवा का? तो दवा वो चीज है जो मर्ज को दूर करने के लिए मतलब वो कोई भी चीज जो मर्ज को दूर करने के लिए या खत्म करने के लिए इस्तेमाल की जाती है वो दवा कहलाती है। मेडिसिनल सब्सटेंस यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ डिजीज, ये इंग्लिश में उसकी तारीफ हो गई। ये कौन सी डिक्शनरी के मुताबिक हुई इंग्लिश वाली? ये हुई है टेबर्स मेडिकल डिक्शनरी के मुताबिक। दूसरी गिजा के, ये अभी अपन लघवी मानी पढ़ रहे हैं। दूसरी लघवी मानी क्या है दवा की, वो ये है गिजा के अलावा कोई भी चीज जो किसी बीमारी की तशखीस, बचाव और इलाज के लिए इस्तेमाल होती है। मतलब कोई भी चीज जो गिजा नहीं है वो बीमारी की तशखीस मतलब डायग्नोसिस, बचाव यानी प्रिवेंशन और इलाज यानी ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल की जाती है, वो दवा कहलाती है। Any substances other than food used in the prevention, diagnosis and elevation, treatment or cure of the disease। वही बात मैंने अभी आपको समझाई कि जो चीज दवा की तशखीस, बचाव और इलाज के लिए इस्तेमाल की जाती है और वो गिजा नहीं है। कोई भी चीज जो बीमारी की तशखीस, बचाव और इलाज के लिए इस्तेमाल की जाती है और वो गिजा नहीं है, वो दवा कहलाती है। ये किस डिक्शनरी के मुताबिक डेफिनेशन हो गई? ये स्टेडमैन से डेफिनेशन हो गई। अब तीसरी डेफिनेशन जो लिखी है, इससे बदन में कोई असर पैदा करती है। मैंने बताया था पिछली क्लास में कि दवा अपनी कैफियत के बेसिस पर असर को गिजा कमियत के बेसिस पर या मादे की बेसिस पर असर करती है। कैफियत और जो उसका मादा कमियत है उसको समझने के लिए जो सबसे बेहतरीन अल्फाज अपन इंग्लिश लैंग्वेज में यूज कर सकते हैं, कैफियत को आप क्वालिटी से समझिए कि दवा की क्वालिटी क्या है, और कमियत या मादे को क्वांटिटी के हिसाब से समझिए, तो चीजें समझने में बहुत आसानी हो जाएगी आपको। दवा अपनी कैफियत के बेसिस पर असर अंदाज होती है और गिजा अपनी कमियत मादे के बेसिस पर असर अंदाज होती है। अब इसका अपन इस्तिलाही मफहूम पढ़ते हैं। वो तमाम चीजें जो वारिदे जिस्म हो और बदनी माहौल, हरारत, रुतूबत से मुतासिर हो, अपना असर जिस्म पर कायम करें, उनका कोई हिस्सा बदन का जुज ना बने, जिस्म पर उनका असर जिस्म की मौजूदा कैफियत के मुवाफिक हो या मुखालिफ हो, और असर करने के बाद वो चीजें जिस्म से खारिज हो जाए, दवा कहलाती है। अब अपन इसको समझते हैं। वो तमाम चीजें जो वारिदे जिस्म हो, जो जिस्म के बाहर से आ रही हो, और बदन के बदनी माहौल, हरारत और रुतूबत, ये बात समझ में, बदन के अंदर जो हरारत है, रुतूबत है, उससे मुतासिर हो, अपना असर जिस्म पर कायम करे, मतलब जिस्म पर कुछ असर कायम करे, उनका कोई हिस्सा
بدن کا جز نہ بنے، اور اس کا جو دوا رہتی ہے وہ جزء بدن نہیں بنتی. جسم پر اپنا اثر جسم پر اپنا اثر جسم پر اپنا ان کا اثر جسم کی موجودہ کیفیت کے موافق ہو یا مخالف ہو. مطلب جو دوا کا اثر ہوگا جسم کی کیفیت جسم کے موجودہ کیفیت کے موافق ہوگا. موافق بنا ہے واقف سے، مطلب اس کے مطابق ہوگا یا اس کے جیسا ہی ہوگا، یا مخالف ہو یا اس کے مخالف بنائے خلاف سے. مخالف ہوگا مطلب اس کے اگینسٹ ہوگا. اور اثر کرنے کے بعد چیزیں جسم سے خارج ہو جائے، دوا کہلاتی ہے. یہ جو ڈیفینیشن ہے یہ شیخ نے دی ہے. اور جو اوپر والی ڈیفینیشن ہے اپنی کیفیت دوا اپنی کیفیت سے بدن میں کوئی اثر کرتی ہے، وہ علامہ کرشی نے دی ہے. یہ چیزیں اوپر لکھی ہوئی ہے، اور یہی کوشچن پیپر میں بھی آ سکتی ہے کہ علامہ کرشی نے دوا کی کیا ڈیفینیشن دی اور شیخ نے دوا کی کیا ڈیفینیشن دی. تو یہ چیزیں ہم کو معلوم ہونا چاہیے. تو وہ تمام چیزیں جو وارد جسم ہو، بدنی ماحول، حرارت اور رطوبت سے متاثر ہو، اپنا اثر جسم پر قائم کرے، ان کا کوئی حصہ جزء بدن نہ ہو، جسم پر ان کا اثر جسم کی موجودہ کیفیت کے موافق ہو یا مخالف ہو، اور اثر کرنے کے بعد وہ چیزیں جسم سے خارج ہو جائے. مطلب وہ تمام چیزیں جو باہر سے داخل ہو، جسم کی حرارت، جسم کی بدنی ماحول جیسے حرارت اور رطوبت سے متاثر ہو. مطلب جو حرارت اور جو رطوبت بدن انسان کے اندر موجود ہے اس سے متاثر ہو، اس کا کوئی اثر اپنے اوپر قبول کرے اور اپنا اثر جسم پر قائم کرے. مطلب جسم میں داخل ہونے کے بعد دوا کچھ اپنا اثر جسم پر ڈالتی ہے، ان کا کوئی حصہ جزء بدن نہ بنے. یہ مین چیز ہے. جو دوا رہتی ہے وہ جزء بدن نہیں بنتی، مطلب باڈی کا کوئی پارٹ نہیں بنتی. وہ جو غذا رہتی ہے وہ جزء بدن بنتی ہے، باڈی کا پارٹ بنتی ہے. جسم پر ان کا اثر جسم کی موجودہ کیفیت کے موافق ہو یا مخالف ہو. مطلب یا تو ان کے مطابق ہوگا یا اگینسٹ ہوگا، ان کے جیسا ہوگا یا ان کے خلاف ہوگا. اور دوا اثر کرنے کے بعد وہ چیزیں جسم سے خارج ہو جائے. مطلب اپنا اثر بنانے کے بعد پوری دوا جسم سے خارج ہو جاتی ہے، جزء بدن نہیں بنتی. یہ کہلاتی ہے دوا. یہ ڈیفینیشن شیخ نے دی تھی. یہ چیز اپنے کو دھیان میں رکھنا ہے. اب اپن پڑھتے ہیں غذا کے بارے میں. غذا، ڈائٹ، وہ تمام چیزیں جو جسم میں داخل ہونے اور جسم کی اندرونی حرارت اور رطوبت سے متاثر ہونے کے بعد چھوٹے چھوٹے حصوں میں ٹوٹ جائے، ڈائجیشن ہو جائے، اور ان کے قابل استعمال حصے جسم کے مختلف اعضاء کا جز بن جائے، جیسے پروٹین، کاربوہائیڈریٹ وغیرہ. اب اپن اس چیز کو سمجھتے ہیں. وہ تمام چیزیں جو جسم میں داخل ہونے کے بعد جسم کی اندرونی حرارت اور رطوبت سے متاثر ہو. مطلب غذا بھی جو رہے گی وہ جسم میں داخل ہونے کے بعد جسم کی حرارت اور رطوبت سے متاثر ہوگی. متاثر ہونے کے بعد چھوٹے چھوٹے حصوں میں ٹوٹ جائے، مطلب ان کا ڈائجیشن ہو جائے، اور ڈائجیشن کے بعد رہتا ہے میٹابولزم، وہ ہو جائے، اور ان کے قابل استعمال حصے مختلف اعضاء کا جز بن جائے. مطلب دوا میں کچھ چیزیں ایسی رہتی ہے جو ہمارے بدن کے لیے فائدہ مند رہتی ہے، قابل استعمال رہتی ہے، اور کچھ چیزیں ایسی رہتی ہے جو قابل استعمال نہیں رہتی ہے. تو جو قابل استعمال چیزیں ہیں وہ جسم کے مختلف اعضاء کا جز بن جائے. مطلب جسم کے جو باڈی آرگنس ہے ان کا کچھ پارٹ بن جائے، وہ غذا کہلاتی ہے. اس میں کیا رہتا ہے؟ پروٹین، فیٹ، کاربوہائیڈریٹ، یہ چیزیں رہتی ہے. تو یہ چیزیں ہمیں سمجھنا تھی. تو آج ہم نے دوا اور غذا کے بارے میں پڑھائی کری، اس کی ڈیفینیشن سمجھی، لغوی معنی سمجھے، اصطلاحی معنی سمجھے، اور دوا کیا ہوتی ہے یہ سمجھا، اور غذا کیا ہوتی ہے یہ سمجھا. تو یہ آج کی کلاس یہاں پہ مکمل ہوتی ہے. اب
اگلے کلاس کے اندر ہم آگے کی چیزیں پڑھیں گے. جزاک اللہ خیرن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.